آپ نے مجھے میری رہنمائی فرمائی جب میں پہلی بار مدینہ شریف جا رہا تھا کہ پہلے سیدہ پاک کے دروازے پہ جانا ہے اور پھر حضور کی بارگاہ میں جانا ہے، تو ملتا کیا ہے ایسے جانے سے؟ جو بھی آ کے سیدہ دے در تے بہ گیا، سر بھائی، جو بھی آ کے سیدہ دے در تے بہ گیا، جو بھی آ کے سیدہ دے در تے بہ گیا، سجا باد اٹھا کے کالی کا سا لے کے آیا بھر کے لے گیا، کالی کا سا لے کے آیا بھر کے لے گیا، کالی کا سا لے کے آیا بھر کے لے گیا، کالی کا سا لے کے آیا بھر کے لے گیا، کالی کا سا لے کے آیا بھر کے لے گیا۔ یہ آپ کے لیے شعر ہے، کافی دور سے بھی مہمان تشریف لائے ہیں اور شاہ جی حضور بھی تشریف لائے ہیں، میں اپنی طرف سے بھی شاہ جی حضور کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ وار سے تطہیر زہرا جان سرور دی، جان سرور دی، والدہ حسنین دیتے جان گئے دردی، جان گئے دردی، او نہیں او ٹکتا کدے بھی کس مقام دے، او نہیں او ٹکتا کدے بھی کس مقام دے، او نہیں او ٹکتا کدے بھی کس مقام دے، جیڑا اے دے لالا دے قدم بہ گیا، جیڑا اے دے لالا دے قدم بہ گیا۔ آخری نعرہ اور اجازت چاہوں گا۔